بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. انصاف نیوز روم میں خوش آمدید. میں ہوں ڈاکٹر محمد فاروق. پیشہ وارانہ صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے 112 کا احسن اقدام. انسانی زندگیوں کے ساتھ ساتھ جانوروں کی زندگیاں بچانے والے ادارے کو انصاف نیوز ایجنسی کا سلام. ویل ڈن ریسکیو 112. سینئر صحافی سنیئر احمد بٹ کے گھر میں عجیب واقعہ پیش آیا. ایک کالے اور خوبصورت بلی نے ان کے مین گیٹ میں اپنی گردن کو پھنسا لیا. خبر شامل کرتے ہیں گجرات سے، جہاں چک مرتضی میں ایک عجیب واقعہ پیش آیا. تفصیلات سے ہمیں آگاہ کیا ہے سینئر صحافی سنیئر احمد بٹ نے. تفصیلات کے مطابق چک مرتضی میں ایک عجیب اور منفرد واقعہ پیش آیا، جہاں کے مین گیٹ میں ایک خوبصورت کالے اور سفید رنگ کے بلے نے اپنی گردن پھنسا لی. اہل علاقہ کی بھرپور کوشش کے باوجود بلے کو اس شکنجے سے آزاد نہ کروایا جا سکا. بعد ازاں ریسکیو 112 کو کال کی گئی. 112 کی ٹیم بر وقت اپنے وسائل کے ہمراہ موقع پر پہنچ گئی. پیشہ وارانہ صلاحیتوں سے لبریز عملہ نے جدید الیکٹرک اور مکینیکل انسٹرومنٹ کی مدد سے مین گیٹ کو کاٹ کر بلے کو آزاد کرا لیا. ریسکیو 112 کے اس احسن اقدام سے اہل علاقہ میں خوشی کی لہر دوڑ گئی.